औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे प्यारे रब, ऐ मेरे सोहने अल्लाह, ऐ मेरे परवरदिगार, तू ही मालिक है, तू ही बादशाह, तू ही दो जहाना दा मालिक है अल्लाह। तू गफूर रहीम है, ऐ मेरे अल्लाह, तू रहीम है, तू करीम है, ऐ मेरे अल्लाह। हम सबके गुनाह माफ़ फरमा, ऐ अल्लाह, हम सब की खताएँ माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, आज शब बरात की रात है, ऐ अल्लाह, तू हमें माफ़ फरमाना। ऐ अल्लाह, हमारी खताओं के साथ दरगुजर वाला मामला फरमाना। ऐ अल्लाह, हमारे जितने भी गुनाह हमसे हो चुके हैं अल्लाह, तू हमारे साथ नरमी वाला मामला फरमाना। ऐ अल्लाह, हमारी खताओं को माफ़ फरमाना। ऐ अल्लाह, तू जानता है सब कुछ। ऐ अल्लाह, हमें बख्श देना। ऐ अल्लाह, हम सब के गुनाह माफ़ फरमाना। ऐ अल्लाह, हमें सीधा रास्ता दिखाना। ऐ अल्लाह, हमारी औलादों को नेक बनाना। ऐ अल्लाह, हम सब की औलाद को नेक बनाना। ऐ अल्लाह, हम सब को 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाना। ऐ अल्लाह, हमें दीन के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाना। ऐ अल्लाह, जैसे भी हैं अल्लाह, गंदे हैं, गलीज़ है, जैसे भी हैं अल्लाह, तेरे बंदे हैं। ऐ अल्लाह, तेरे बंदे हैं अल्लाह, तेरे सोने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं अल्लाह, तेरी उम्मत से हैं, तेरे नबी की उम्मत से हैं। ऐ अल्लाह, हमारे साथ दरगुजर वाला मामला फरमाना। ऐ अल्लाह, हम तो गलती के पुतले हैं अल्लाह, तू हमें माफ़ फरमा देना। ऐ अल्लाह, हमारी खताओं को माफ़ फरमा देना। ऐ अल्लाह, आज अल्लाह पाक शब बरात की रात है अल्लाह, सबको ज़िंदगी और तंदुरुस्ती से अता फरमाना अल्लाह, सब की उम्रें लंबी अता फरमाना। ऐ अल्लाह, सब की लंबी उम्रें करना। ऐ अल्लाह, हर परदेसी, हर मुसाफिर को ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फरमाना अल्लाह। जितने भी माओ के बच्चे बाहर के मुल्कों में गए हैं अल्लाह, उनको ज़िंदगी बख्शना अल्लाह, उनकी लंबी उम्र अता करना अल्लाह। जितनी भी माओ के बेटे गए हैं, बीवियों के शोहर गए हैं अल्लाह, उनकी लंबी उम्र अता करना अल्लाह। मेरे बच्चे भी बाहर है अल्लाह, उनको भी लंबी उम्र अता करना। ऐ अल्लाह, उनको भी ज़िंदगी और तंदुरुस्ती से अता फरमाना। ऐ अल्लाह, हमारे साथ उनको रहने की तौफीक, ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फरमाना। हमारे साथ मिलजुल के रहने की अल्लाह तौफीक अता फरमाना। ऐ अल्लाह, बच्चे परदेस में रहते अल्लाह, उनको रिज़्क में, ज़िंदगी में बरकत अता फरमाना। ऐ अल्लाह, उनको लंबी उम्र अता करना। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, उनके रिज़्क में और ज़िंदगी में बरकत अता करना। ऐ अल्लाह, उनके रिज़्क में, ज़िंदगी में बरकत अता फरमाना।
یا اللہ تجھے تیرے محبوب کا واسطہ، اے اللہ تجھے تیرے محبوب کا واسطہ ہماری خطاؤں کو درگزر کرنا، اے اللہ ہمارے ساتھ قیامت والے دن نرمی والا معاملہ فرمانا، اے اللہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، تو سب کچھ جانتا ہے، اے اللہ ہمیں بخش دینا، اے اللہ ہمیں بخش دینا، اے اللہ ہمیں بخش دینا، اے اللہ بے اولاد کو اولاد دے، بے ہدایت کو ہدایت دے، بے روزگار کو روزگار دے، دیس پردیسیوں کو تندرستی دے، کل بیماروں کو شفا دے، اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرمانا، سب بیماروں کو شفا عطا فرمانا، اللہ جتنے بھی بیمار ہیں اللہ ہسپتالوں میں، گلی محلے میں، دیس پردیس میں، اللہ سب کو زندگی تندرستی سے عطا فرمانا، اے اللہ میرے ولید عبداللہ کو اللہ تندرست کرنا، تندرستی عطا فرمانا، اے اللہ اس کو شفا دینا، اے اللہ اس کو شفا دینا، اللہ ان کے رزق میں، زندگی میں برکت عطا کرنا، اللہ ان کو کامیابی عطا کرنا، اے اللہ میری عمر بھی میرے دونوں بچوں کو لگا دینا، اے اللہ میری عمر بھی میرے بچوں کو لگا دینا، اے اللہ میری عمر میں میرے بچوں کو لگا دینا، میں اپنی زندگی میں اپنے بچوں کا دکھ نہیں دیکھ سکتی، اے اللہ میری زندگی میں مجھے کوئی دکھ کوئی تکلیف میرے بچوں کی نہ دکھانا، اے اللہ مجھے میرے بچوں کی کوئی دکھ کوئی تکلیف نہ دکھانا، اے اللہ تو دلوں کے بھید جانتا ہے، اے اللہ آج کی رات اللہ ہمارے قسمت میں جو لکھنا تو سب سے بہتر جانتا ہے، اللہ سب کی زندگیوں میں برکت عطا فرمانا، اے اللہ سب کی زندگیوں میں برکت عطا فرمانا، اے اللہ اے اللہ یا اللہ تو ہی مالک ہے، تو ہی خالق ہے، تو ہی رازق ہے، اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرمانا، اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرمانا، ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرمانا، بچوں کی ہمارے بچوں کی زندگیوں میں برکت عطا فرمانا، یا اللہ پردیس میں رہتے ان کو کامیابی عطا فرمانا، اللہ میرے والدین کو بخش دینا، اے اللہ میرے والدین کو بخش دینا، اللہ ہمیں بخش دینا، اللہ ہمیں بخش دینا، اللہ ہمیں بخش دینا، اے اللہ زندگی میں جو بھول چوک ہم سے ہو گئی ہو اللہ ان پہ درگزر فرمانا، اللہ ان پہ درگزر فرمانا، ہماری خطاؤں کو معاف کر دینا، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دینا، یا اللہ ہمیں قیامت والے دن اپنے سونے محبوب کے ہاتھوں عہدے کو سر پینا نصیب کرنا، اے اللہ قیامت والے دن اپنے سونے کے ہاتھوں ہمیں عہدے کو سر پینا نصیب کرنا، یا اللہ قبر کے عذاب سے بچانا، یا اللہ قبر کے عذاب سے بچانا، قبر کی اندھیری گوہر سے بچانا، قبر کے کیڑے مکوڑوں سے بچانا، قبر کے کیڑے مکوڑوں سے بچانا، اللہ قبر کے کیڑے مکوڑوں سے بچانا، یا اللہ قبر کے کیڑے مکوڑوں سے بچانا، بہت ڈر لگتا ہے اللہ تیرے عذاب سے مولا، بہت ڈر لگتا ہے، یا اللہ تیرے عذاب سے بہت ڈر لگتا ہے، اللہ جیسے بھی یہ تیرے بندے ہیں ہمیں معاف کر دینا، ہمیں معاف کر دینا،
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين ثم آمين.